Assalamu alaikum students, how are you and very good morning. Hope you will be fine inshallah. Let's come to the lesson. All of you open your books, page number 33. Students, this is unit number 9, Provinces of Pakistan. Today we will start unit number 9, Provinces of Pakistan. Pakistan ke Sube. Pakistan covers a large area of land which is divided into 4 provinces. पाकिस्तान एक बड़े इलाके पर बड़े रकबे पर फैला हुआ है और उसको जो तकसीम किया जाता है 4 सूबों में. कौन कौन से हैं? बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, पंजाब. 4 सूबे कौन से? बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, पंजाब. 4 सूबों में पाकिस्तान को तकसीम किया जाता है. एंड इट ऑल्सो इंक्लूड्स प्रोविंस लाइक टेरिटरीज. और इसके साथ साथ पाकिस्तान में शामिल हैं सूबे जैसे इलाके. यानी अभी तक वो सूबा तो डिक्लेयर नहीं हुआ है, लेकिन बिल्कुल जैसे 4 सूबे हैं उसी तरह से सूबे की तरह के कुछ इलाके हैं जो पाकिस्तान में शामिल हैं. एंड दीज आर आज़ाद कश्मीर एंड गिलगित बल्तिस्तान. ये इलाके हैं. एक आज़ाद कश्मीर है. कश्मीर जो पूरा एक इलाका है इसके 2 हिस्से हैं. एक मकबूजा कश्मीर है जिसको ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं और एक आज़ाद कश्मीर है. एक हिस्सा जो आज़ाद हो चुका है, एक अलग रियासत बन चुका है, वो पाकिस्तान में शामिल है और इसको प्रोविंस लाइक टेरिटरी बोलते हैं. सूबे जैसा एक इलाका है. और रिमेनिंग पार्ट जो है जिसपे भारत जबरदस्ती कब्जा किए हुए है और उसमें उसकी आर्म्ड फोर्सेस हैं जो जबरदस्ती काबिज हैं, इसलिए उस एरिया को मकबूजा कश्मीर कहते हैं, ऑक्यूपाइड कश्मीर. और सेकंड जो एरिया है वो है गिलगित बल्तिस्तान. ये भी एक रियासत है, आज़ाद एरिया है. इसको अभी तक सूबा डिक्लेयर नहीं हो सका, कंफर्म नहीं हुआ इसको, इसलिए प्रोविंस लाइक टेरिटरी बोलते हैं. द टोटल एरिया ऑफ पाकिस्तान इज 8,03,943 किलोमीटर. 8,03,943 किलोमीटर्स. ये पाकिस्तान का कुल रकबा जो है, टोटल एरिया है, वो ये है. ठीक है जी, जो अभी मैंने आपको रीडिंग की 8,03,943. ठीक है. और इसके साथ साथ एंड इस्लामाबाद इज इट्स कैपिटल सिटी. और पाकिस्तान का जो दारुल हुकूमत है वो इस्लामाबाद है. देयर आर मैनी रीजनल लैंग्वेजेस स्पोकन इन आवर कंट्री. हमारे मुल्क में बहुत सी इलाकाई ज़बानें बोली जाती हैं. हिंदको है, सराइकी है, पंजाबी है, और बाकी सूबों से रिलेटेड जो है, सिंध में सिंधी, पंजाब में पंजाबी, पेशावर में पश्तो, इसी तरह दीगर और बेशुमार इसके अलावा ज़बानें हैं. बट उर्दू इज़ द नेशनल लैंग्वेज विच इज़ अंडरस्टूड ऑल ओवर द कंट्री. लेकिन जो पाकिस्तान की कौमी ज़बान है वो उर्दू है, जो तमाम पूरा मुल्क है उसमें समझी जाती है. यानी हर इलाकाई ज़बान तो इलाकों की है, मुख्तलिफ रीजन जो हैं वहाँ मुख्तलिफ ज़बानें बोली जाती हैं, लेकिन जो नेशनल लैंग्वेज है वो पूरे मुल्क में समझी जाती है और वो है उर्दू ज़बान. अब हम 1 बाय 1 अपने जो प्रोविंसेस हैं पाकिस्तान के उनके बारे में डिटेल पढ़ेंगे. सबसे पहले हम सिंध के बारे में पढ़ेंगे. सिंध हैज़ अ वेरी ओल्ड सिविलाइजेशन. सिंध की बहुत ही पुरानी तहजीब है. बहुत ज़्यादा पहले जब माशरत वजूद में आई, माशरा वजूद में आया, लोगों ने रहना सीखा, आबाद होना सीखा, अपने घर बनाए, अपना रहन सहन रस्म रिवाज वजूद में आए. बहुत पुरानी तहजीब है. मोहनजोदड़ो द फेमस सिटी ऑफ द एंशिएंट वर्ल्ड वाज सिचुएटेड हियर. जो एक शहर है मोहनजोदड़ो जिसके आसार मिलते हैं. लोग तो अब उसके ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन उस वक्त उस बहुत पहले ज़माने में, कदीम ज़माने में लोग रहा करते थे इस एरिया में. और उन्होंने जिस तरीके से अपने घर बनाए, जैसे अपना माहौल बनाया, जिस तरीके के उनका रहना सहना था, अपने इस्तेमाल की चीज़ें हैं, उनकी चीज़ें जो हैं, उनके खंडरात इस शहर के मिलते हैं, तो पता चलता है कि वो लोग किस तरीके से रहा करते थे. ये एक मशहूर शहर था और ये कदीम ज़माने का जो शहर था ये भी इसी इलाके में सिंध में वाक़ था. सिंध लाइज इन द साउथ ईस्ट ऑफ पाकिस्तान. सिंध पाकिस्तान के जनूब मशरिक में वाक़ है. इट्स साउदर्न बॉर्डर टचेस द अरेबियन सी. और सिंध का जो जनूबी हिस्सा है, जनूबी सरहद है, वो अरेबियन सी को, बहरा अरब को टच करती है. वाइल इट्स ईस्टर्न बॉर्डर टचेस इंडिया. जबकि सिंध का जो मशरिकी हिस्सा है, ईस्ट साइड है, वो भारत के साथ टच करती है, इंडिया को.
سندھ از اریگیٹڈ بائی دا ریور انڈس. سندھ جو ہے اس کے علاقوں کو سیراب کرنے کے لیے پانی جو دریائے سندھ سے آتا ہے, یہ ریور انڈس سے اریگیشن کا کام ہوتا ہے, یعنی جتنی بھی فصلیں اگائی جاتی ہیں کھیتی باڑی کا کام ہوتا ہے اور اس میں پانی پہنچانے کا کام وہ ریور انڈس سے ہوتا ہے. اوکے. دا لینڈز لائنگ نیئر دا ریور produce rice, sugar, wheat and many other crops, including fruits and vegetables. دریا کے انڈس ریور کے جو قریب کے علاقے ہیں وہاں پر فصلیں اگائی جاتی ہیں. ان میں رائس ہے, چاول کی کاشت ہوتی ہے, شوگر کین کہہ سکتے ہیں, گنے کی کاشت ہوتی ہے جس سے چینی بنائی جاتی ہے, ویٹ گندم اینڈ مینی ادر کراپس. اس کے علاوہ اور دوسری کئی طرح کی فصلیں جو ہیں وہ اگائی جاتی ہیں, انکلوڈنگ فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز. ان میں پھل اور سبزیاں بھی شامل ہیں. دا لینڈز لائنگ فار اوے فرام دا ریور آر ڈیزرٹ. اور وہ زمین جو دریا سے انڈس ریور سے دور ہے, فاصلے پر ہے, وہ سارا علاقہ جو ہے وہ صحرا ہے. A large area of Sindh is occupied by the Thar Desert. سندھ کا ایک بہت بڑا رقبہ ہے, بہت بڑا علاقہ ہے جو صحرا پر مشتمل ہے, تھر ڈیزرٹ کہلاتا ہے وہ. which is famous for its وائلڈ لائف. اور یہ جو ایریا ہے تھر ڈیزرٹ ہے یہ جنگلی حیات کی وجہ سے بہت مشہور ہے, یعنی جنگلی جانوروں کے لیے یہ علاقہ بہت مشہور ہے. The shores of Sindh have heavy plantation of mangroves near کراچی. اور جو ساحل ہے کراچی کا, سمندر کا ساحلی علاقہ ہے, وہاں پر بہت بڑی تعداد میں درخت ہیں, مینگروو درخت ہیں. یہ بہت مفید درخت ہوتے ہیں اور ان کی بڑی وسیع تعداد ہے جو ساحلی علاقے میں کراچی کے سمندر کے کنارے واقع ہے. دا پیپل آف سندھ آر پیس لونگ اینڈ لائولی. جو سندھ کے لوگ ہیں وہ بہت پرامن اور خوشحال ہیں, خوش اخلاق ہوتے ہیں, امن پسند لوگ ہیں, لڑائی جھگڑا پسند نہیں کرتے. In the rural areas, people often wear bright colors and love listening to music or going to fairs. جو دیہی علاقے کے لوگ ہیں, دیہات کے, گاؤں وغیرہ کے, وہاں کے لوگ زیادہ تر برائٹ کلرز پہننا پسند کرتے ہیں, یعنی تیز چمکیلے چمکتے دمکتے کلرز جو ہیں برائٹ کلرز پسند کرتے ہیں, شوخ رنگ جنہیں کہتے ہیں ہم. اینڈ لو ٹو لسننگ میوزک. اور میوزک سننا پسند کرتے ہیں. میوزک جو سندھی علاقائی ہے خاص طور پہ وہاں کا میوزک پسند کیا جاتا ہے. اور گوئنگ ٹو فیئرز, اور میلوں میں جانا پسند کرتے ہیں. فیئرز کہتے ہیں میلے. آپ لوگ شاید اس سے اتنا اویئر نہیں ہوں گے کیونکہ کافی پہلے ہوا کرتے تھے, اور اب اگر ہوتے بھی ہیں تو بہت دور دراز گاؤں دیہات وغیرہ میں. یہ ایک طرح کی ایک انٹرٹینمنٹ کے لیے ارینج کیا جاتا تھا کچھ علاقے کو, کچھ 10 دن کے لیے, 15 دن کے لیے. اور پھر سٹالز وغیرہ لگائے جاتے تھے مختلف چیزوں کی خرید و فروخت کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ کھانے پینے کے سٹالز ہوتے تھے, اور پھر انٹرٹینمنٹ کی چیزیں ہوتی تھیں, بچوں کے لیے سوئنگز وغیرہ ہوتے تھے, اور اس کے علاوہ اور کئی بے شمار چیزیں, پپٹ شو وغیرہ جس میں وہ پتلی تماشا کہتے ہیں, وہ ارینج کیا جاتا تھا. تو وہ اس کو میلہ کہتے تھے, میلے لگتے تھے اور لوگ بہت انجوائے کرتے تھے خاص طور پہ. اور سندھی علاقے میں شاید ابھی بھی دیہی علاقے ہیں وہاں پر اسی طرح سے میلوں کا اہتمام کیا جاتا ہے. دا موسٹ فیمس میوزیکل انسٹرومنٹ آف سندھ از الغوزہ. جو سندھ کا بہت مشہور میوزک ہے اور جو ساز ہے, انسٹرومنٹ ہے جو پسند کیا جاتا ہے, وہ الغوزہ کہلاتا ہے. دا لینگویج آف دا پیپل آف دس پروونس از سندھی. اس صوبے کے جو لوگوں کی زبان ہے وہ سندھی ہے, جیسا کہ نام ہے سندھ اس کا, اسی سے ریلیٹڈ سندھی زبان ہے. سم آف دا فیمس پوئٹس آف سندھی لینگویج آر شاہ عبداللطیف بھٹائی, سچل سرمست اینڈ شیخ ایاز. جو اس سندھی زبان کے مشہور شاعر ہیں ان میں شاہ عبداللطیف بھٹائی بہت مشہور ہیں, بہت زیادہ پوئٹری ہے ان کی اور بہت لوگ پسند کرتے ہیں. اسی طرح سچل سرمست ہیں اور شیخ ایاز, یہ سارے تینوں نام جو ہیں بہت مشہور ہیں سندھی زبان کے. کراچی از دا لارجسٹ سٹی آف پاکستان, از دا پروونشل کیپٹل آف سندھ. سندھ کا جو پاکستان کا جو سب سے بڑا شہر ہے کراچی, یہ سندھ جو پروونس ہے اس کا صوبائی دارالحکومت ہے. ادر فیمس سٹیز انکلوڈ حیدرآباد,
ٹھٹھا، سکھر اینڈ لاڑکانہ. اور اس کے علاوہ سندھ کے جو مشہور شہر ہیں کراچی کے علاوہ، یعنی سب سے بڑا کراچی ہے شہر، اور یہ اس کا صوبائی دارالحکومت بھی ہے سندھ کا. اس کے علاوہ جو مشہور شہر ہیں ان میں حیدرآباد شامل ہے، ٹھٹھا ہے، سکھر اور لاڑکانہ. یہ یہاں کے بڑے مشہور شہر ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ سندھ پروونس، سندھ کے بارے میں ہم نے پڑھی ہے ڈیٹیل ساری. یہاں کا فیمس اینشینٹ جو سٹی ہے مونجو دڑو، وہ یہاں پر واقع تھا. اس کے علاوہ یہاں کون سی سائٹ جو ہے وہ عربین سی کو ٹچ کرتی ہے، یہاں کی لینگویج، یہاں پہ کون سی فصلیں کاشت کی جاتی ہیں، یہ ساری ڈیٹیل ہم نے یہاں پہ پڑھی. سندھی زبان کے مشہور شاعر بھی ہم نے، اور سندھ کے مشہور شہر کے بارے میں بھی. یہ سارے شارٹ کوسچنز کی طرح شارٹ لائنز میں آپ کو ایک ایک پیراگراف کے حوالے سے پوائنٹس جو ہیں وہ پڑھنے ہیں اور یاد کرنے ہیں. آج کے لیے اتنی ریڈنگ کافی ہے. انشاءاللہ باقی ہم اگلے لیسن میں کریں گے. اللہ حافظ.